منظر اس روشنی میں اور کیا روشن ہوا جب وہ ان ہاتھوں سے پہلی مرتبہ روشن ہوا وہ میرے سینے سے لگ کر جس کو روئی کون تھا وہ میرے سینے سے لگ کر جس کو روئی کون تھا کس کے بجھنے پر میں آج اس کی جگہ روشن ہوا اس روشنی میں اور کیا روشن ہوا جب وہ ان ہاتھوں سے پہلی مرتبہ روشن ہوا وہ میرے سینے سے لگ کر جس کو روئی کون تھا وہ میرے سینے سے لگ کر جس کو روئی کون تھا کس کے بجھنے پر میں آج اس کی جگہ روشن ہوا اس روشنی میں اور کیا روشن ہوا
जब वो इन हाथों से पहली मर्तबा रोशन हुआ, वो मेरे सीने से लगकर जिसको रोई कौन था, वो मेरे सीने से लगकर जिसको रोई कौन था, किसके बुझने पर मैं आज उसकी जगह रोशन हुआ।